अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन पर आज आतिफ ज़ुल्फ़िकार के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वज़ीर आला पंजाब मुंतखब होने के बाद हमजा शहबाज शरीफ के इख्तियारात मुअत्तल कर दिए हैं और उनको अबूरी वज़ीर आला के तौर पर काम करने को कहा है और साथ ही ये भी कहा है कि हम आपके कामों पर चेक रखेंगे, आप कोई सियासी फैसला नहीं करेंगे, कोई ट्रांसफ़र पोस्टिंग नहीं करेंगे और चूँकि सूबा जो है वो बगैर गवर्नेंस के नहीं छोड़ा जा सकता, इसलिए आप अबूरी वज़ीर आला के तौर पर काम करें। आज की अदालत की सारी कार्रवाई आपके साथ शेयर करेंगे, मगर इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं, आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि जो ही हमारा कोई नया प्रोग्राम अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन फौरी तौर पर आपको मौसूल हो सके। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं नाज़रीन, आपका पिछली बातें दोहरा कर वक्त ज़ाया करने के बजाय, क्योंकि वो चीज़ें हम आपको साथ साथ बताते रहे हैं, वैसे भी आपको मेन स्ट्रीम मीडिया और सोशल मीडिया के ज़रिए तमाम तर मालूमात मिलती रहती होंगी कि पहले क्या क्या होता रहा, हमजा शहबाज शरीफ के वज़ीर आला बनना, इस किस्म की चीज़ें चलती रहीं। खैर, अदालत के हुक्म पर कल वज़ीर आला पंजाब का इंतखाब होना था। परवेज़ लाई साहब को 186 वोट हासिल हुए और हमजा शहबाज शरीफ को 179 वोट हासिल हुए, लेकिन काफ लीग के 10 वोट डिप्टी स्पीकर ने सुप्रीम कोर्ट के एक मुबैना फैसले की रोशनी में जो है मुस्तरद कर दिए, जिसकी वजह से हमजा शहबाज शरीफ 3 वोटों की अक्सरियत से फिर वज़ीर आला करार दिए गए और आज सुबह ही गवर्नर पंजाब ने उनसे बतौर वज़ीर आला हलफ भी ले लिया। अच्छा, कल जिस वक्त असेंबली के अंदर ये सारा कुछ हुआ, उसके बाद जो ऐलान किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कि जी हम इस मामले को सुप्रीम कोर्ट में लेके जाएंगे, और फिर सब ने देखा कि अभी उनकी तरफ से कोई दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर नहीं की गई थी, लेकिन इसके बावजूद सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री को खोल दिया गया और वहाँ पे असिस्टेंट रजिस्ट्रार वहाँ पे पहुँच गए और इंतज़ार करने लगे कि कब जो पीटीआई के वकला हैं वो दरख्वास्त लेकर आएंगे। रात गए तक वो दरख्वास्त लेकर आए, लेकिन उससे पहले कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने सुप्रीम कोर्ट के इमारत को घेरे रखा और वहाँ पर दीवारें भी फैलांगी और वहाँ पे एहतजाज के नाम पे काफ़ी कुछ किया। लेकिन चूँकि सुप्रीम कोर्ट ने उस हवाले से पुलिस को इतला नहीं की और कोई कंप्लेंट दर्ज नहीं कराई, सो पुलिस ने उस पर कोई कार्रवाई भी नहीं की। बहरहाल वो केस फिर आज सुबह के लिए फिक्स किया गया और आज दिन 2 बजे उसकी समाअत होनी थी, फिर वो 2:30 बजे के लिए तक मुलतवी हुई, आधे घंटे के वक्फे के बाद दोबारा समाअत हुई और उस समाअत के दौरान जो है वो उन्होंने डिप्टी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मज़ारी को पेश होने का हुक्म दिया था, लेकिन दोस्त मोहम्मद मज़ारी वहाँ पर अदालत में पेश नहीं हुए और उनकी जगह उनके वकील इरफान कादर एडवोकेट जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए। उसके अलावा तकरीबन तमाम ही फरीकों के जो वकला वहाँ पे मौजूद थे, सरकारी वकला जो पंजाब हुकूमत के होते हैं, एडवोकेट जनरल वगैरह, और वफाकी सरकारी वकला जो एडिशनल अटॉर्नी जनरल, डिप्टी अटॉर्नी जनरल, इस तरह के जो लोग होते हैं वो तमाम वहाँ पे मौजूद थे। तमाम फरीकों के अपने ज़ाती वकला भी मौजूद थे। वहाँ पर जब समाअत शुरू हुई तो उस वक्त इरफान कादर साहब जब पेश हुए तो अदालत ने उनसे पूछा कि जी आप क्यों पेश हो रहे हैं, तो इरफान कादर ने कहा जी मैं डिप्टी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मज़ारी का वकील हूँ। तो इस पर अदालत ने उनसे ये सवाल किया कि क्या आपके पास दोस्त मोहम्मद मज़ारी का वकालतनामा है, जिस पर इरफान कादर ने ये कहा कि जी मेरे पास बिल्कुल उनका वकालतनामा है और उन्होंने पेश कर दिया। साथ ही उन्होंने ये एतराज़ भी किया कि जी मेरे अलावा आपने और किसी वकील से वकालतनामा नहीं मांगा है। तो ये एक बहुत अहम बात थी जिसकी तरफ तवज्जो जो है इरफान कादर ने दिलाई, लेकिन खैर अदालत ने उनको ये कहा कि जी अच्छा फिर आप ये बताएं कि जो हमारी आर्डर का वो हिस्सा जिसका रेफरेंस दिया है डिप्टी स्पीकर ने, वो हिस्सा पढ़ के सुनाया अदालत के अंदर। तो जिस पर इरफान कादर साहब ने कहा जी मैं अभी चूँकि मैं वकील अपॉइंट हुआ, मेरे पास अभी मज़ीद तफसीलात नहीं है, क्योंकि यहाँ पे पेश होने का हुक्म था तो मैं फौरी तौर पे यहाँ पे आ गया हूँ, सो मुझे कुछ वक्त दिया जाए और थोड़ा सा, ताकि मैं उसको पढ़ कर फिर अदालत को ब्रीफ कर सकूँ इस हवाले से। जिस पर अदालत ने कहा कि अच्छा नहीं, जो आप नहीं पढ़ते तो हम खुद पढ़ देते हैं, और दोस्त मोहम्मद मज़ारी की वो जो रूलिंग थी वो पढ़ दी। और उसके बाद जब इरफान कादर साहब ने ये कहा कि जी मैं अभी नया वकील हूँ, मुझे वक्त दें, तो अदालत ने यह कहा कि आप बड़े सीनियर वकील हैं, आप वैसे ही बात कर लें। तो जिस पर इरफान कादर ने कहा जी मैं 2 घंटे सीनियर हूँ, यानी कि उनसे मुराद ये थी कि मुझे 2 घंटे पहले ये केस मिला। जिस पर अदालत ने कहा कि ये हम भी 2 ही घंटे पुराने हैं इसमें। ये बात वैसे मुझे भी समझ नहीं आई कि अदालत कैसे 2 घंटे पुरानी है, बहरहाल क्योंकि अदालत के पास तो रात की पिटीशन गई हुई थी। तो बहरहाल ये मामला हुआ और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने एक हुक्म जारी किया और उस हुक्म के मुताबिक उन्होंने ये कहा कि जनाब बतौर वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ के तमाम इख्तियारात मुअत्तल किए जाते हैं। इस इलेक्शन से जो पहले का स्टेटस था जो 1 जुलाई वाला, उस स्टेटस पे हमजा शहबाज शरीफ को वापस जाना होगा। और फिर उन्होंने कहा कि वो अबूरी वज़ीर आला होंगे और वज़ीर आला के अहकामात पर सुप्रीम कोर्ट जो है वो चेक रखेगी। और फिर साथ उन्होंने कहा कि वो सियासी मुदाखलत भी नहीं करेंगे। और अदालत ने यह भी करार दिया कि बादी नज़र में स्पीकर की रूलिंग अदालत के हुक्म के खिलाफ दिखाई देती है।
خیر یہ محدود اختیارات کا حکم جاری کیا گیا عدالت کی طرف سے، اور اب انہوں نے یہ کہا ہے عدالت نے کہ جی یہ پیر کے دن اس کی سماعت اب اسلام آباد میں ہوگی، اور ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری جو ہیں وہ تمام تر دستاویزات کے ساتھ اسلام آباد میں پیش ہوں۔ یہ تو ناظرین ہوگی عدالت کی کارروائی، لیکن ناظرین اس میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اور سب سے پہلے تو میں یہ بات کہوں کہ ہم عدالتوں کا مکمل طور پر احترام کرتے ہیں، اور عدالت کا جو بھی فیصلہ ہو اس کے اوپر سبھی کو عمل کرنا ہوتا ہے اور عمل کرنا چاہیے بھی، اور چاہے وہ پسند آئے یا نہ آئے فیصلے پہ تنقید ہو سکتی ہے۔ عدالت کے اوپر کی توہین کا مقصد نہ ہمارا ہے اور نہ ہی عموماً کسی اور کا بھی ہونا چاہیے، لیکن جہاں پہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو بڑی قابل ذکر ہیں۔ ایک اس میں نقطہ یہ کہ کل جب صوبائی اسمبلی کا اجلاس ہوا، اور وہ اجلاس بھی سپریم کورٹ کے حکم کے تحت ہوا تھا کہ 22 تاریخ کو یہ دوبارہ رن آف الیکشن ہوگا، تو اس کے بعد جب وزیر اعلیٰ ڈکلیئر کر دیا ڈپٹی اسپیکر کی طرف سے حمزہ شہباز شریف صاحب کو، تو اس کے بعد جو تحریک انصاف کے وکلاء اور ان کے پارٹی لیڈرز نے یہ ٹی وی اسکرینوں پر یہ کہا کہ جی ہم اس کو سپریم کورٹ پر میں چیلنج کریں گے۔ جمعہ کا دن تھا، رات تھی، اور جو سپریم کورٹ کے متعلقہ دفاتر جو ہیں اس وقت نہیں کھولے ہوتے۔ اب کوئی بندہ درخواست لے کر جائے اور عدالت یہ سمجھے کہ جی یہ بڑی امپورٹنٹ درخواست ہے، اور وہ رات کو جو ہے وہ اس درخواست کو وصول کر لیں، اور اس کے بعد اپنی جو بھی انہوں نے کارروائی کرنی ہے اس وقت سماعت کرنی ہے، اگلے دن کرنی ہے یا جب بھی کرنی ہے۔ لیکن ایسا کبھی نہیں ہوا کہ اب بھی درخواست پہنچی نہیں ہے اور سپریم کورٹ کا عملہ وہاں پر پہنچ گیا۔ اب اگر ہم اسلام آباد والی مثال دیں واقعہ کی، تو وہ بیسکلی کسی کی درخواست پر کارروائی نہیں تھی جو اسلام آباد میں سپریم کورٹ رات کو کھلی تھی، جس پہ عمران خان صاحب نے بڑا اعتراض کیا تھا، اور آج تک عمران خان جو ہے وہ راضی نہیں ہو رہے عدالتوں سے تمام تر جو ہے فیصلے لینے کے باوجود۔ تو بہرحال وہ جو تھا وہ ایک توہین عدالت کا معاملہ تھا، اور وہ آج کو نوٹس تھا، وہ مسلم لیگ نون کی یا جو پی ڈی ایم اس کی درخواست پہ کوئی ایسی کارروائی نہیں ہوئی تھی۔ لیکن یہ جو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے درخواست تھی، یہ دائر ہونے سے بھی غالباً 2-3 گھنٹے تک پہلے تک جو ہے وہاں پر عدالتیں کھول دی گئیں، عدالتی عملہ وہاں پر پہنچ کے، اسٹاف وہاں پہ پہنچ کے، جو رجسٹرار آفس ہے اس کا اسٹاف، تو ان کا انتظار کیا جاتا رہا، بلکہ ان سے پوچھتے رہے میڈیا والے کہ جی آپ کیوں آنے کا، جی ہم انتظار کریں، ان کا درخواست ہے کہ ان کا جی ابھی نہیں آئی، ہم انتظار کریں۔ تو یہ پہلا موقع ہے کہ عدالت کسی درخواست کا رات کے وقت انتظار کر رہی تھی۔ خیر جو پھر وہاں پر جو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے عدالت کے بعد جو کچھ بھی کیا اس کا بھی عدالت نے برا نہیں منایا، اور پولیس نے جب رابطہ کیا خود رجسٹرار سے کہ جی آپ کوئی اس حوالے سے کریں، تو انہوں نے کہا جی ہم نے تو یہ نہیں کرانا، ہمارے پاس یہ اطلاع ہے۔ بہرحال یہ حتمی اطلاع نہیں ہے، حتمی اطلاع اتنی ہے کہ پولیس کو درخواست نہیں دی گئی۔ خیر اس کے بعد جب صبح یہ سماعت شروع ہوئی تو سپریم کورٹ نے کہا کہ جی جو بظاہر اصلاح کا تھا، جو سپریم کورٹ اپنا مائنڈ دے رہی تھی، اس میں یہ نظر آ رہا تھا کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ آلریڈی ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کے خلاف ذہن بنا چکی ہے۔ یہ ایک اندازہ ہے جو کہ غلط بھی ہو سکتا ہے، عدالتوں کا ہمارا پورا احترام ہے، لیکن ان سے جو قانونی ماہرین ہیں اور جو کورٹ رپورٹرز ہیں ان سب لوگوں کا یہ خیال تھا کہ کچھ اس قسم کی بظاہر عدالت کا موڈ نظر آ رہا تھا، اور عدالت کا موڈ جو ہوتا ہے وہ کوئی حتمی نہیں ہوتا، حتمی جو ہے وہ فیصلہ وہی ہوتا ہے جو وہ لکھ کر دیتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ویسے ایک اندازہ لگایا جا سکتا ہے، لیکن وہ اندازہ بہرحال حتمی نہیں ہوتا۔ اس کے بعد یہ ہوا کہ حمزہ شہباز شریف صاحب کے اختیارات معطل کر دیے گئے۔ اب حمزہ شہباز شریف کا معاملہ یہ ہے کہ پہلے جب ان کا انتخاب ہوا تو وہ بھی عدالتی کے فیصلے کے حکم کے مطابق وہ تھا، لیکن عدالت نے اپنے ہی حکم پر منتخب ہونے والے وزیر اعلیٰ کو دوبارہ الیکشن لینے کا حکم دیا، پھر وہ منتخب ہو گئے، اب پھر ان کو کام کرنے سے روک دیا گیا۔ سو یہ 3-4 مہینے سے پنجاب میں جو سیاسی بحران ہے یہ جاری ہے۔ یہ بحران اس طرح سے جاری ہے کہ جو 25 لوگ پی ٹی آئی سے ٹوٹ کر جنہوں نے پہلے انتخاب میں حمزہ شہباز شریف کو ووٹ دیا تھا، تو اس وقت عدالت نے، حالانکہ آئین میں یہ لکھا تھا کہ پارلیمانی پارٹی جو فیصلہ کرے گی اس کے مطابق چلنا ہوگا، لیکن سپریم کورٹ نے چونکہ عمران خان صاحب نے ایک مبینہ طور پر لیٹر لکھا تھا اور پارٹی کے ارکین پنجاب اسمبلی کو کہا تھا کہ وہ ووٹ دیں پرویز الہی کو، تو انہوں نے یہ کیا کہ سپریم کورٹ نے یہ قرار دے دی کہ جو پارٹی کے سربراہ ہے وہ جو لکھے گا اس پہ عمل ہوگا۔ خیر اب اس پارٹی کے سربراہ پہ لکھے پر عمل ہونے ہی کی وجہ سے وہ 25 لوگ ڈی سیٹ ہوئے اور وہ نئے الیکشن ہوئے، نئے لوگ منتخب ہو کے آگے۔ تو سپریم کورٹ کے فیصلے کو اگر اس کو درست تسلیم کیا جائے جس کے تحت وہ لوگ ڈی سیٹ ہوئے تھے اور نئے انتخاب ہوئے تھے، تو اس کے بعد ان کو ووٹ کاؤنٹ نہیں کیا گیا تھا، اسی وجہ سے دوبارہ انتخاب ہوا وزیر اعلیٰ کا۔ اگر ان کا ووٹ شمار ہوتا تو ابھی دوبارہ انتخاب کی تو ضرورت نہیں تھی، پھر تو تحریک عدم اعتماد آنی چاہیے تھی۔ اور اگر وہ فیصلہ غلط تھا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ اب بھی غلط ہے، اگر وہ ٹھیک تھا تو اس کا مطلب ہے کہ اب بھی ٹھیک ہے۔ سو دونوں صورتوں میں جو فائدہ جو ہے اگر قانون کے مطابق دیکھا جائے، بظاہر ایسا لگتا ہے کہ اگر سپریم کورٹ کے اس وقت کے فیصلے کو درست سمجھا جائے تو پھر یہ فیصلہ آج وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز شریف کو فیور کر رہا ہے، اگر وہ آج والے فیصلے کو درست سمجھا جائے اور حمزہ شہباز کے خلاف کیا جائے تو پھر حمزہ شہباز شریف کے حق میں وہ پہلے والا فیصلہ جاتا ہے، وہ 25 لوگوں کو ووٹ شمار ہوگا تو وہ پھر اس اسٹیٹس سے بحال ہونا چاہیے۔ سو یہ ایک بڑی کمپلیکس سچویشن ہے جو سامنے آ گئی ہے، لیکن دیکھتے ہیں اب پیر والے دن
دن اس معاملات کو کیسے آگے بڑھایا جاتا ہے. لیکن عرفان قادر صاحب کی جو وہاں پر پیش ہونے کا فیصلہ تھا یہ ڈپٹی اسپیکر کی طرف سے ایک اچھا وکیل کیا گیا ہے, اور جو عدالت کے اندر اس معاملے میں ڈٹ کے اس کیس کو لڑنے کی ضرورت تھی. جو عرفان قادر صاحب بہرحال بڑے باصلاحیت وکیل ہیں, اس حوالے سے دیکھتے ہیں کہ اب عدالت میں کیا ہوتا ہے. تمام پارٹیاں اپنے وکلا پیش کریں گی اور عدالتیں سنیں گی اس کو, لیکن جب تک اس کیس کا فیصلہ نہیں ہوتا حمزہ شہباز شریف عبوری وزیر اعلیٰ رہیں گے. اب تک کے لیے اتنا اجازت دیجیے. اللہ حافظ.